اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آواز پاکستان عبدالباسط کے ساتھ آج تقریباً سارا دن سارے ٹی وی چینلز ہی پی ایم کی جو جو مختصر سا خطاب تھا پلوامہ حملے کو لے کر اس پہ بحث ہو رہی ہے اور لوگ اپنے اپنے تجزیے پیش کر رہے ہیں کہ پی ایم نے جو کہا آیا وہ صحیح کہا غلط کہا اور پھر بھارت کیا کرنے جا رہا ہے ہم نے کل بھی ناظرین اپنے پروگرام میں ان تمام باتوں پہ بڑی تفصیل گفتگو تھی کی تھی اور آج جہاں تک پرائم منسٹر کے خطاب کا تعلق ہے تین بنیادی باتیں پرائم منسٹر نے بڑے واضح انداز میں کہیں ایک تو یہ کہ اگر بھارت کے پاس اس پلوامہ حملے کے حوالے سے پاکستان کے خلاف کوئی شواہد موجود ہیں کوئی ایویڈنس ہے پروف ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں اور پھر یہ یقین بھی دلایا کہ ہم کاروائی بھی کریں گے اور ساتھ میں انہوں نے اس بات پہ زور دیا کہ نیا پاکستان ہے تو اس وجہ سے آ, اگر کوئی ایویڈنس شیئر ہوا تو اس پہ ہم یقیناً کاروائی کی جائے گی دوسرا جو انہوں نے کہا کہ بنیادی جو مسئلہ ہے وہ جموں اور کشمیر کا ہے اور اس کے لیے ڈائیلاگ بڑا ضروری ہے ڈائیلاگ کے ذریعے ہی ہم اپنے تمام مسائل حل کر سکتے ہیں اور جموں اور کشمیر آ, بنیادی تنازع ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان اور تیسری بات جو بڑی اہم ہے کیونکہ اس وقت بھارت کا اگر آپ میڈیا ناظرین دیکھیے کیا سابق سفارتکار اور کیا سابق جنرلز آ, سبھی جو ہے ایک وار ہسٹیریا وہاں پہ کریٹ ہوا ہوا ہے اور لوگ ہندو محاذہ سے لے کر شیو سینا تک اور آ, آ, ہر جو بھی آ, پارٹیاں ہیں آ, ایون بی جے پی کے اندر بھی اور کانگریس کے اندر بھی ایسی آوازیں سننے کو مل رہی ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو بدلہ تو لینا چاہیے کچھ ریٹریبیوشن ہونا چاہیے کیونکہ یہ بہت بڑا آ, حملہ ہوا ہے جس میں انچاس کے قریب آ, آ, سی آر پی ایف کے جو لو, آ, لوگ ہیں وہ مارے گئے تو اس وجہ سے پاکستان کو ہم اس اس حملے کو اگنور نہیں کر سکتے تو اس کو لے کر پرائم منسٹر عمران خان نے بڑے واضح طور پہ آ, بی جے پی کی حکومت کو یہ کنوے کیا ہے نیو دہلی کو کہ اگر آپ نے کچھ سوچا بھی کہ پاکستان کے خلاف کوئی کاروائی کرنے کا تو پھر آپ کو کوئی مس ایڈونچر کا اگر آپ نے سوچا کیونکہ مس ایڈونچر ہی ہوگا تو پھر پاکستان یہ بھول جائیے کہ پاکستان کچھ لمحہ لے گا یا کچھ وقفہ لے گا پاکستان فوراً ریٹیلیٹ کرے گا تو ایک بڑا واضح یہ سگنل دیا ہے کہ آپ کوئی ایسی بچکانا حرکت مت کیجئے گا جس سے آپ کو بھی نقصان ہو اور پورے خطے کو نقصان ہو کیونکہ جس طرح وزیراعظم نے کہا کہ جنگ شروع کرنا تو آسان ہوتا ہے بٹ لیکن اس کو ختم کرنا پھر اس کا انجام کیا ہوتا ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے تو میرے خیال میں آج وزیر اعظم نے ٹیلی ویژن پہ آ کے ایک بڑا مناسب اور بڑا اچھا اقدام کیا اور بڑا واضح طور پہ پرائم منسٹر نے بھارت کو پیغام پہنچا دیا ہے اب بھارت میں جب سے یہ پرائم منسٹر کی کا خطاب ہوا ہے اس سے بھارت میں اب اس پہ بحث چھڑ گئی ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کے خطاب کو کس طرح دیکھا جائے اس پہ ڈسکشن ہو رہی ہیں اور بہت اگین تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں پاکستان کو وہاں کے جو تجزیہ کار ہیں سابق سفارتکار سابق جرنیل جنرلس تو یہ تمام جو ہے یہ اب سلسلہ جاری رہے گا لیکن ناظرین دلچسپی کی بات یہ ہے کہ بھارت کے وزارت خارجہ نے بھی باقاعدہ طور پہ ہمارے وزیراعظم کے خطاب پہ ریاکٹ کیا ہے اور یہ بڑا انٹرسٹنگ ریئیکشن ہے مجھے نہیں معلوم کہ اس سے پہلے کسی کہیں پہ اس کا ذکر ہوا ہے آج کسی ہمارے ٹاک شو پہ یہ بنیادی طور پہ سات پیراگراف پہ ایک ریئیکشن ہے بھارت کی طرف سے جو بھارت کی وزارت خارجہ نے دیا ہے تو میں چاہوں گا کہ آج جو ہمارا پروگرام ہے ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ایک سیگمنٹ میں ختم کر لیں ورنہ اس پہ بات کرنا میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے آج دیکھتے ہیں کہ بھارت کی وزارت خارجہ نے اپنے ریسپانس میں کیا کہا جب انہوں نے ریسپانس دیا ہمارے وزیر اعظم کے خطاب پر تو انہوں نے کیا کیا, کیا کہا تو آئیے ہم ذرا تجزیہ کر کے دیکھتے ہیں کہ جو پوائنٹس ریس کیے ہیں بھارت کی وزارت خارجہ نے ہمارے وزیر اعظم کے خطاب کو لے کر وہ کس حد تک جائز ہیں کون سے پوائنٹس ٹھیک ہیں کون سے پوائنٹس غلط ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ اس پہ آج ایک تبصرہ اس پہ گفتگو ہو جائے کیونکہ یہ بہت ضروری ہے ہم سب کی انڈر کے لیے ناظرین پہلا جو پریس ریلیز ایشو کیا وزارت خارجہ اس کا پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں انگریزی میں ہے تو میں اس کو اردو میں پڑھ لیتا ہوں کہ ہمیں پرائم منسٹر آف پاکستان کے جو آج اس سے ہمیں تعجب نہیں ہوا کہ وزیر پاکستان نے جو حملہ ہوا ہے پلوامہ میں اس کو دہشت گردی نہیں کہا اور پاکستان اور نہ ہی وزیر نے جو لوگ مرے پلوامہ حملے میں ان کی فیملیز کے ساتھ کوئی اظہار ہمدردی کیا ہے تو یہ پہلا نقطہ ہے بھارت کی جو پریس ریلیز ایشو ہوا ہے ایک تو یہ کہ ہمارے وزیر نے پلوامہ حملے کو دہشت گردی قرار نہیں دیا اور دوسرا یہ کہ ہمارے وزیر اعظم نے جو جو لوگ مارے گئے ہلاک ہوئے ان کی فیملیز کے ساتھ اظہار ہمدردی نہیں کیا اب بھارت کو کون سمجھائے کہ یہاں پہ جو ہے ہم تو بڑا کلیئر ڈسٹنکشن کرتے ہیں کیا بھارت نے جو ہمارے جو کشمیری بہن بھائی ہیں وہ پچھلی کئی دہائیوں سے اپنی ایک جد و جہد کر رہے ہیں Uh, حق ارادیت کے لیے اور یہ جو جد و جہد ہے یہ uh, بالکل اقوام متحدہ کا جو چارٹر ہے یا یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس ہیں اس کے عین مطابق ہے اس کی بھی اجازت ہے کہ آپ آکوپائڈ فورسز کے لیے جد و جہد کر سکتے ہیں بلکہ عام اسٹرگل بھی, بھی کر سکتے ہیں تو یہاں تک ہم ہم تو اس جد و جہد کو اسی اسی تناظر میں دیکھتے ہیں اگر ہم یہ فرض کر بھی لیں کہ پلوامہ کا جو حملہ ہے وہ واقعی عدیل احمد ڈار نے کیا اور یہ ایک فلیگ فالس فلیگ یا کوئی ڈرامہ نہیں تھا تو پھر بھی ہمارے لیے تو یہ یہ بھی جس طرح میں نے پہلے بھی اپنے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ یہ تو ٹارگٹ کیا ہے سی آر پی ایف کو اور کسی عام سویلین انوسنٹ کو ٹارگٹ نہیں کیا کہ اس کو آپ دہشت گردی کہیں یہ تو جد و جہد کا حصہ ہے تو اس کو ہم کیوں ٹیررزم قرار دیں کیونکہ بھارت تو جو ہے وہ کشمیر کو دہشت گردی کی طرح پیش کرتا ہے لیکن ہماری تو ہم تو اس جد و جہد کو اخلاقی سیاسی اور سفارتی طور پہ ہم اس کو جو ہے سپورٹ کرتے ہیں اس جد و جہد کو تو ہمارے وزیر کس طرح اس کو جو ہے دہشت گردی قرار دے سکتے ہیں یہ تو ریاستی دہشت گردی ہے جو بھارت نے روا رکھی ہوئی ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں اگلا پوائنٹ ناظرین جو ہے کہ ڈسکلیمنگ پاکستانی یہ کہا کہ جو پاکستان جو ٹیررسٹ اٹیک ہوتے ہیں اس کو اور پاکستان کا بڑا گہرا لنک ہے اور اب وزیر عمران خان نے اس بات کو بالکل اگنور کر دیا ہے کہ جیش محمد نے اس حملے کی ریسپانسبلیٹی قبول کی ہے اب چونکہ جیش محمد اور مولانا مسعود اظہر جو کہ جیش محمد کے سربراہ ہیں وہ پاکستان میں بیسڈ ہیں تو اس سے زیادہ اور کیا ثبوت چاہیے پاکستان کو کہ وہ ان کے خلاف ایکشن لے تو مختصرا یہ کہ یہ ایک دہشت گردی کا حملہ تھا دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے اور چونکہ جیش محمد نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی ہے اور جیش محمد ایک پاکستان بیسڈ آرگنائزیشن ہے مولانا مسعود اظہر جو اس کے سربراہ ہیں وہ پاکستان میں ہوتے ہیں اس لیے اور کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے اور یہی ثبوت کافی ہیں کہ ثبوت کافی ہیں پاکستان کے لیے کہ وہ ان کے خلاف ایکشن لے اب دیکھیں ناظرین بڑی ب... یہ بھارت کا یہ بھی ایک وطیرہ رہا ہے ہمیشہ سے کہ اب ہم تو اس قسم کی جو ویڈیو ہے جو انہوں نے دکھائی احمد ڈار کے حوالے سے عدیل ڈار کے حوالے سے یہ تو اس قسم کی ہزار ہو ہزار ہاں ویڈیوز ڈاکٹر کی جا سکتی ہیں بنائی جا سکتی ہیں آج کل کے زمانے میں جو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے اس میں تو قطر مشکل مشکل ہے ہی نہیں اس قسم کی چیزیں بنانا بلکہ بھارت نے تو جو سو so کالڈ جو سرجیکل اسٹرائک تھی اس کی بھی ویڈیو بنا کے کہاں کہاں نہیں اس کو دیا تو بھارت کا تو یہ ہمیشہ سے وطیرہ رہا ہے کہ اس قسم کی ویڈیو بنا کر لوگوں کو اپنے لوگوں کو بھی کنفیوز کرتے ہیں اور ہمیں بھی بلکہ غازی عبدالرشید کا بھی ایک تصویر ایک ٹیلی ویژن پہ آ گئی تھی کہ یہ ماسٹر مائنڈ ہے ابھی نے کون سمجھائے کہ وہ تو دو ہزار سات میں قتل ہو گیا جب لال مسجد میں کاروائی ہوئی تو یہ جو ہے اس قسم کی تو اگر یہی کافی ہوتا تو پھر تو مسئلہ ہی سارا ختم ہو جاتا لیکن مقصد اصل مسئلہ یہی ہے کہ یہ اور بھارت کو بھی اس کا علم ہے کہ یہ صرف پروپیگنڈا کے طور پر وہ استعمال کرتے ہیں ورنہ اس اس ویڈیو کی جو وہ دکھا رہے ہیں اپنے ٹیلی ویژن پہ بار بار اس کی قطن کوئی اہمیت نہیں ہے اور جب تک پاکستان کے ساتھ آپ واقعی کوئی ایسا ایکشن ایبل یا انریفیوٹیبل جس کو ڈینائی نہ کیا جا سکے ایسا ایویڈنس پیش نہیں کریں گے اس وقت تک پاکستان کیا کاروائی کر سکتا ہے ہم صرف بھارت کو خوش کرنے کے لیے تو اپنے شہریوں کو جیلوں میں نہیں ڈھار سکتے یا ان کو تختہ دار پہ تو نہیں لڑکا سکتے کہ ہمیں بھارت کی خوشنودی چاہیے یا ہمیں ڈائلاگ شروع کرنا ہے تو اس لیے ہم اپنے لوگوں کو بے گناہ لوگوں کو پکڑ پکڑ کر سزائیں دینا شروع کر دیں کیونکہ بھارت کو ہم نے خوش کرنا ہے تو یہ تو نہیں ہوتا کسی بھی سیولائز معاشرے میں اس کا کام نہیں ہوتا تو بھارت بھارل ایک اس ویڈیو کو لے کر اور یہ کہ جیش محمد نے اس کی ذمہ داری قبول کیے یہ بھی بالکل میں سمجھتا ہوں کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے جیش محمد ویسے بھی پاکستان میں ایک بینڈ آرگنائزیشن ہے اس کا کوئی وجود نہیں ہے اور اگر جیش محمد نے کہاں یہ ذمہ داری قبول کی ہے ہمیں تو نہیں معلوم یہ اس ویڈیو میں جو انہوں نے نکالی ہے بھارت سے نکلی ہے وہاں پہ ایک ایک جوان نوجوان ہے وہ یہ بات کر رہا ہے وہی وائس اوور لگتی ہے اور سارا ایڈیٹنگ ہوئی ہوئی ہے جو اسلحہ پڑا ہے یہ کشمیر میں ہے ہی نہیں اس قسم کا اسلحہ تو یہ سارا جو ہے ایک ڈاکٹرڈ اور یہ جو عدیل ہے یہ بھی جو ہے یہ بھی دو ہزار اکتوبر دو ہزار سترہ سے بھارتی کسٹڈی میں ہے اور یہ وہ کئی بار اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ ہم نے اس کو گرفتار کر لیا ہے تو اس معاملے میں بہت سے میں سمجھتا ہوں کہ لوپ ہولز ہیں اور بڑی جو بھارت کی کہانی ہے اس سے بڑا بڑا مطلب آلات سلجھنے کی بجائے اور مزید الجھ جاتے ہیں تو یہ کہنا کہ ویڈیو کافی ہے جیش محمد کو مورد الزام ٹھہرانے کی یا مولانا مسعود اظہر کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے یہ بہت میں سمجھتا ہوں نامناسب سی بات کی ہے بھارت کے وزارت خارجہ نے تیسرا پوائنٹ ناظرین وہ یہ کہتے ہیں کہ کہ وزیراعظم عمران خان نے یہ آفر کی ہے کہ اگر بھارت کوئی ایکشن ایبل ایویڈنس دے تو اس پہ کاروائی کریں گے اور وہ یہ ہی کہتے ہیں کہ سارا ویسے ہی ہے یہ پاکستان ایسے ہی اس قسم کی باتیں کرتا رہتا ہے اور پھر ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ جب ممبئی کا حملہ ہوا تھا ستمبر چھبیس ستمبر دو ہزار آٹھ کو تو پاکستان کو ہم نے بڑے بڑے شواہد دیے تھے اس کے بعد لیکن پچھلے دس سالوں میں کوئی اس پہ کاروائی نہیں ہوئی اسی طرح پٹھان کورٹ نے بھی جب یہ پٹھان کورٹ ایئر بیس پہ حملہ ہوا تھا جس میں چھ بقول انڈین سیکیورٹی فورسز کے چھ دہشت گردوں کو انہوں نے ہلاک کیا اس کے بعد بھی کوئی پروگریس نہیں ہوئی تو یہ جو پرائم منسٹر عمران خان کہتے ہیں کہ جب ہمیں ایویڈنس ملے گا تو ہم کاروائی کریں گی یہ سارا ایسے ہی ہے یہ سارا پروپیگنڈا ہے پاکستان نے کبھی بھی Uh, اس بارے میں اگر ایسا پاکستان اگر سنجیدہ ہوتا تو ابھی تک ممبئی جو اٹیک uh, ٹرائل ہے مقدمہ ہے جو پاکستان میں چل رہا ہے وہ کنکلوڈ ہو جاتا پٹھان کورٹ کا جو پٹھان کورٹ ائر بیس پہ جو حملہ ہے اس پہ کوئی uh, کاروائی ہو جاتی لیکن چونکہ پاکستان نے ان پہ کوئی کاروائی نہیں کی تو جو وزیر پاکستان نے کہا کہ آپ ہمیں انڈیا بھارت سے کہا کہ آپ ہمیں کوئی ایویڈنس دے تو ہم کاروائی کریں گے یہ بھی سارا ایک ڈھکوسلا ہی ہے پاکستان کا تو یہ جو پوائنٹ ہے ناظرین تھوڑا سا تفصیلی طور پہ اس کا جواب میں دینا چاہتا ہوں لیکن مجھے چونکہ ایک بریک کا کہا جا رہا ہے تو ایک مختصر سی بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور اس اپنی ڈسکشن جاری رکھیں گے میں چاہوں گا کہ اس کے بعد کلبوشن جادیف کا جو کیس چل رہا ہے اس پہ بھی کوئی تھوڑی بہت بات کریں اپنے پروگرام کے آخری حصے میں ہمیشہ کی طرح ہم آپ کی کالز بھی لیں گے تو ہمارے ساتھ رہیے جی ناظرین تو میں پیراگراف تھری تک پہنچا تھا اس پریس ریلیز کے ساتھ پیراگرافس ہیں تو تین میں وہ بات کرتے ہیں ممبئی اٹیک کی اور پتھان کوٹر بیس اٹیک پہ جہاں تک ممبئی کا تعلق ہے ناظرین میں یہ بات بڑی اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی ڈیلے ہو رہا ہے تو اس کی وجہ پاکستان نہیں ہے بلکہ بھارت خود ہے بھارت نے پہلے تو اجم القصاب نامی ایک شخص کو جلد سے جلد پھانسی دلوا دی ہمارے جوڈیشل کمیشن کو اس سے ملاقات کرنے کا موقع نہیں دیا پھر جو ہے جوڈیشل کمیشن تقریباً دو ہزار دس میں یا گیارہ میں پہلی بار گیا پھر جب دوبارہ اس نے جانا تھا دو ہزار بارہ میں تو اس سے پہلے ہی نویمبر دو ہزار بارہ میں اجمل قساب کو پھانسی لگا دی گئی اس کے بعد بڑے مشکلوں سے ہم نے کچھ لوگوں سے ہمارے جوڈیشل کمیشن نے کچھ جو وٹنیسز تھے ان کے سٹیٹمنٹس ریکارڈ کی ہیں آ, تو پھر ابھی بھی تقریباً چوبیس ایسے بھارتی باشندے ہیں جن کا جن کے انٹرویوز ہونے ہیں جس کو ہماری کورٹ کے سامنے پیش ہونا ہے لیکن بھارت اس میں بھی آ, آ, ریڈکٹنٹ ہے وہ کام کرنے پہ اور پھر ہم نے کچھ ایسی چیزیں بھارت سے مانگی تھی مجھے یاد ہے کہ ہمارے اس وقت کے جو فورن سیکٹری تھے ایک لیٹر ہم نے لکھا تھا بھارت کو آٹھ ستمبر دو ہزار پندرہ کو اور اس کا جواب ایک سال کے بعد 6 ستمبر دو ہزار سولہ کو ہمیں دیا گیا تھا تو یہ تو بھارت کی سیریسنیس آف پرپز ہے کہ ایک سال لگا لگایا انہوں نے اس خط کا جواب دینے میں تو اور ابھی بھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ بھارت کب فیسیلیٹیٹ کرتا ہے جو ہے ممبئی میں جو ویٹنسز ہیں ان کی سٹیٹمنٹس کو اور تاکہ ہم بھی کراس ایگزامن کر سکیں لیکن میں ناظری پہلے بھی یہ کہتا رہوں کہ بھارت نہیں چاہتا کہ ممبئی کا جو یہ ٹرائل جو پاکستان میں ہو رہی ہے کنکلوڈ ہو ہمارے تو یہ انٹرسٹ میں ہے کہ یہ کنکلوڈ ہو جو بھی فیصلہ ہو بات ادھر جائے ادھر جائے لیکن بھارت نہیں چاہتا کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ ممبئی کا جو معاملہ ہے اس کو اپنے ہاتھ میں رکھے اس کو استعمال کرتا رہے پاکستان کے خلاف دنیا بھر میں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس حملے میں کچھ امریکی بھی مارے گئے تھے کچھ اور دوسری نیشنلٹیز کے بھی لوگ تھے آ, تو اس کے ہاتھ میں یہ ایک ہے اس کو ایک موقع ملا ہوا ہے اور اس کو آ, بتصدور استعمال کرنا چاہتا ہے تو بھارت کے آ, مفاد میں نہیں ہے کہ یہ ٹرائل کنکلوڈ ہو دوسری طرف جہاں تک پٹھان کورٹ ایئر بیس کا تعلق ہے ناظرین اس کا بھی ذکر اس نے پریس ریلیز میں کیا ہے پٹھان کورٹ ایئر بیس میں کیا ہوا ہم نے تو بڑے سنجیدگی کے ساتھ ایک یہاں سے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھیجوائی تھی لیکن پٹھان بیس پٹھان کوٹ بیس کے اندر ہمیں رسائی دی گئی ایک مختصر سے ایریے میں ہماری ٹیم کو بھیجوایا گیا نہ ہمیں صحیح وہ جو لوگ جو میٹر کرتے تھے ان سے انٹرویو کروائے گئے اس ٹیم کے اور جب پھر ہماری ٹیم واپس آئی تو یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب این آئی اے کی ٹیم کو پاکستان آنے دیا جائے تو یہ جو انہوں نے لنکجز کریٹ کی اس سے سارا ماحول خراب ہو گیا حالانکہ ان چیزوں میں رسیپراسٹی نہیں ہوتی کہ اگر ہماری ٹیم گئی ہے تو اب ضروری ہے کہ این آئی اے کی ٹیم بھی آئے بھئی این آئی اے کی ٹیم کیوں آئے جو کرائم سین ہے بقول ان کے وہ تو بھارت میں ہے تو یہاں پہ آکے کے وہ ٹیم کیا کرے گی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ خیال ہے کہ جیش محمد نے وہ واقعہ کروایا تھا تو آپ ہمیں ایویڈنس دیجئے تاکہ ہم ان کو یہاں پہ ان پہ مقدمہ چلائیں لیکن آپ کے نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کے ٹیم کے آنے کی یہاں کیا ضرورت ہے تو اس کو لے کر بھارت نے ایک کتنا شور مچایا کہ پاکستان این آئی اے کی ٹیم کو بھارت پاکستان نہیں آنے دیرہ بھارت کی ٹیم کو اس کی وجہ سے وہ تمام معاملہ خراب ہو گیا پھر اس کے بعد اوری اٹیک ہو گیا ستمبر دو ہزار سولہ میں اس سے پہلے برہان وانی کی شہادت ہو گئی تو ویسے ہی سارا ماحول خراب ہو گیا تو یہ کہنا کہ پاکستان جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہا ممبئی میں یا پٹھان کوٹ کے حملوں میں تو یہ بالکل بھارت کی طرف سے ناجائز بات ہے جو چوتھا پیراگراف ہے وہ کہتا ہے کہ نیا پاکستان جس کا پرائم منسٹر نے ریفر کیا ہے کہ ہماری اب نئی ایک تھنکنگ ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہاں یہی وہ نئی تھنکنگ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس حکومت کے وزراء ہیں وہ حافظ سعید جیسے دہشت گردوں کے ساتھ ریلیز میں چلتے ہیں اور وہ پلیٹ فارمز شیئر کرتے ہیں یہ بھی ایک عجیب سی منطق ہے حافظ سعید کا جہاں تک تعلق ہے ٹھیک ہے یونائٹڈ نیشنز کی جو ہیں ٹویل سکسٹی سیون کی جو کمیٹی ہے اس میں ان کا نام اس کو پرسکرائب کیا گیا ہوا ہے بین کیا گیا ہوا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی چیز پروو بھی ہو گئی ہے وہ تو ایک انفارمیشن کی بنیاد پہ کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ حافظ سعید کو ہم جیل میں ڈال دیں کیونکہ قائم متحدہ کی قراردادیں ایسی کوئی بات نہیں کرتی وہ صرف یہی کہتی ہیں ان کی کہ آپ ان کو باہر جانے سے فیسلیٹیٹ نہیں کریں گے آ, ان کے فنڈنگ جو ہے وہ روکیں گے تو تمام چیزیں پاکستان نے پہلے ہی کر رکھی ہیں لیکن حافظ سعید کے خلاف ہی کہ ان کو جیل میں ڈالا جائے ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے اور وہ آ, لوگ ان سے مل بھی سکتے ہیں لیکن بہرحال یہ بھی ایک جو ہے ایک آ, دو نام جو ہیں وہ ہندوستانیوں کے بھارتیوں کے ذہنوں پہ اس قدر سرائیت کر گئے ہیں کہ وہ اب نکالنا بڑا مشکل ہے اتنا پروپیگنڈا ہو رہا ہے حافظ سعید اور مولانا مسعود اظہر تو یہ دونوں نام جو ہیں ان کے لیے ایک ایسی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے خوف کا باعث بن گئے ہیں کہ اب جو بھی بات ہوتی ہے یہ دونوں نام سامنے آ جاتے ہیں دوسری طرف پیراگراف ناسین پانچ میں وہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ ہم مذاکرات شروع کرنا چاہتے ہیں اور دہشت گردی پہ بھی, بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور بھارت نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم ایک جامع مذاکرات کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ لیکن وہ ایسے ماحول میں جہاں دہشت گردی اور وائلنس نہ ہو تو وہی پرانی بات اس میں بھی کوئی نئی بات نہیں ہے ہم تو کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم دہشت گردی بات کرنا چاہتے ہیں بلکہ اوفا کی سٹیٹمنٹ ناظرین آپ کو یاد ہو دس جولائی دو ہزار پندرہ کی جس کا میں بہت تذکرہ بھی کرتا ہوں کیونکہ اس میں جموں اور کشمیر کا ذکر نہیں ہے لیکن اس اسٹیٹمنٹ میں دونوں ممالک نے ایک میکنزم بنایا تھا کہ ہم دہشت گردی پہ بات چیت کریں گے اور وہ جو میکانزم تھا ان کی طرف سے ان کے نیشنل سیکیورٹی اس کو ہیڈ کرتے اور ہماری طرف سے ہمارے نیشنل سیکیورٹی ہیڈ کرتے اور آپ کو یاد ہوگا کہ اگست میں جب سرتاج عزیز صاحب اس وقت کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے وہ اگست دو ہزار پندرہ میں آنا چاہ رہے تھے بھارت وزٹ بھی ہو گیا تھا کہ دونوں ٹیررزم پہ آکے کے گفتگو کریں گے لیکن چونکہ استاد عزیز صاحب کی ہم نے میٹنگ کروانا چاہتے تھے حریت کے ساتھ تو پھر بھارت نے ان کو آنے ہی نہیں دیا بھارت تو یہ بھی ایک ان کی طرح صحیح مسئلہ ہے کہ جب دہشت گردی بھی ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس پہ بھی نہیں آتے کیونکہ ہمارے بھی خدشات ہیں یہ تو نہیں ہے کہ صرف ان کے معاملات ہیں کل بوشن دیو کی جو گرفتاری ہے وہ کلیئرلی بتاتی ہے کہ بھارت کس قدر انوالڈ ہے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے تو ہمارے بھی بڑے خدشات ہیں بلوچستان سے لے کر کراچی سے اور کراچی سے لے کر اب جو اس زمانے میں فاٹا اس نے بھارت کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس لیے بھارت افغانستان میں بھی جو چاہتا ہے کہ وہاں مسائل اس طرح رہیں تاکہ اس کو جو اسپیس وہاں ملی ہوئی ہے پاکستان میں دہشت گردی کے لیے اور ان کے منسٹرز ان کے بڑے بڑے لوگ کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم پاکستان کو اسی طرح ہی سبق سکھائیں گے راج سنگھ جو وہاں کے وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کئی بار یہ کہا جو پرانے ڈیفنس منسٹر تھے مانوہر پاریکر انہوں نے کئی بار پاکستان کے خلاف بات کی کہ ہم پاکستان کو سبق سکھائیں گے دہشت گردی کر کے تو یہ تو ریکارڈ پہ ہیں تیسرا جو ہے نازی کہ پاکستان کلیم کرتا ہے کہ وہ بہت بڑا وکٹم ہے دہشت گردی کے ہم, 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 ہم نے سب سے زیادہ پاکستان نے نقصان اٹھایا ہے کہتے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے اور پاکستان تو بلکہ سینٹر ہے ٹیررزم کا آپ دیکھیے نا بھارت کی تنگ نظری دنیا بھر ہمیں دنیا ساری دنیا ہمارے جو کہتی ہے کہ پاکستان نے ٹیررزم سے بہت نقصان اٹھایا ہے ہم نے جنگ لڑی ہے ہم نے جنگ جیتی ہے لیکن بھارت کی وہ تنگ نظری ہے کہ وہ جو ہماری قربانیاں ہیں دہشت گردی کے خلاف اس کو قبول کرنے سے انکاری ہے اور پھر آخر جو ہے کہ آخری جو پیراگراف یہ ہے کہ جی پرائم سے عمران خان یہ کہتے ہیں کہ بھارت جو ہے اس ٹیررسٹ جو اٹیک پلوامہ ہے اس کو اپنے جو وہاں پہ انتخابات ہو رہے ہیں اس کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہتا ہے پھر کہتے ہیں کہ جی بھارت ایک بڑی مثالی جمہوریت ہے اور پاکستان کو کیا پتہ کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے اور اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ کیونکہ پا, پاکستان تو ٹیرر جو ٹیرر جو دہشت گرد ہے ان کو پناہیں دے رہا ہے تو ان کو کیا پتہ پاکستان کو کہ پاکستان ایک ڈیموکریسی ہے میں صرف اس میں یہی کہوں گا آخر میں کہ بھارت کو کیا معلوم کہ ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے ان کی ڈیموکریسی تو شاید ہندوؤں پہ آ کر رک جاتی ہے پھر جموں کشمیر کا جو بارڈر ہے مقبوضہ جموں کشمیر کا جو بارڈر ہے وہاں پہ آ کے رک جاتی ہے وہاں پہ جو اس وقت مسلمانوں کا حشر ہو رہا ہے گا, گائے کے بیو کھانے پہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے جس طرح کشمیری کشمیری مسلمانوں کو جو ان کے ساتھ اس وقت مظالم ہو رہے ہیں جو ہراسمنٹ کر رہے ہیں صرف محبوضہ جموں اور کشمیر میں نہیں ناظرین پورے ہندوستان سے میں ایسی رپورٹس مل رہی ہیں بچوں کو نہیں چھوڑے جو پیلٹ گنز کا استعمال کیا ہے کیا جمہوریت ہے آپ کی اور اگر کوئی بات کرتا ہے جموں اور کشمیر کی بھارت میں کوئی ایسا مثال کے طور پر بڑے اچھے دو تین جرنلسٹ ہیں ہمارے ایک دوست بھی ہیں بیسٹر بدرہ کمار انہیں بڑا خوبصورت آرٹیکل کل پرسوں لکھا ہے اور بھارت کو یہی کہنے کی کوشش کی ہے کہ آپ اس مسئلے کو حل کیجئے اس طرح کچھ اور بھی وائسز ہیں جو بہت کم ہیں تو بھارت کی جمہوریت تو یہی ہے آپ جو برکہ دت کے خلاف وہاں پہ ایک جرنلسٹ ہیں جو ان کے خلاف ہو رہا ہے تو وہاں تو ہر اچھی وائس کو جو بھی تھوڑا بہت جموں کشمیر کے حوالے سے بات کرتا ہے یا پاکستان سے ڈائلوگ کی بات کرتا ہے تو اس کی آواز کو مزل کر دیا جاتا ہے خاموش کر دیا جاتا ہے تو یہ کہا کہ جمہوریت ہے جمہوریت صرف تغبات کا نام نہیں ہے میرے عزیز دوستو آ, بھارت سے مخاطب ہو کے میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک مائنڈ سیٹ ہے اور جب تک آپ کے جو مائنورٹیز ہیں وہی سکون سے نہیں ہیں وہی ہندوتوہ کی ڈسی ہوئی ہیں تو کیا بھارت میں جمہوریت اور کیا ہم کہیں الحمدللہ پاکستان ہے بجائے اس کے باوجود کہ یہاں پہ ملٹری ڈکٹیکٹرشپ رہی ہیں کہ الحمدللہ ہم لوگ پھر پروگریسو لوگ ہیں مائنڈ سیٹ ہمارا کھلا ہے ہم لوگ تنقید برداشت کر لیتے ہیں انٹالرنس ہم میں بھی ہے کچھ معاملات میں لیکن بحثیت مجموعی ہم سیاسی اختلافات کرنا جانتے ہیں تو یہ کہنا کہ بھارت پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں ہے تو یہ میرے خیال میں بہت زیادتی ہے ناظرین آ... اگلے سیگمنٹ میں آپ ہی کالز بھی لیں گے اب یہ وفے پہ جا رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیے جی ناظرین تو میں پیراگراف تھری تک پہنچا تھا اس پریس ریلیس کے ساتھ پیراگریفز ہیں تو تین میں وہ بات کرتے ہیں ممبئی اٹیک کی اور پٹھان کوٹر بیس اٹیک پہ جہاں تک ممبئی کا تعلق ہے ناظرین میں یہ بات بڑی اچھے طریقے سے جانتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی ڈیلے ہو رہا ہے تو اس کی وجہ پاکستان نہیں ہے بلکہ بھارت خود ہے بھارت نے پہلے تو اجمل القصاب نامی ایک شخص کو جلد سے جلد پھانسی دلوا دی ہمارے جوڈیشل کمیشن کو اس سے ملاقات کرنے کا موقع نہیں دیا پھر جو ہے جوڈیشل کمیشن تقریباً دو ہزار دس میں یا گیارہ میں پہلی بار گیا پھر جب دوبارہ اس نے جانا تھا دو ہزار بارہ میں تو اس سے پہلے ہی نویمبر دو ہزار بارہ میں اجمل قصاب کو پھانسی لگا دی گئی اس کے بعد بڑی مشکلوں سے ہم نے کچھ لوگوں سے ہمارے جوڈیشل کمیشن نے کچھ جو وٹنیسز تھے ان کے سٹیٹمنٹس ریکارڈ کیں آ, تو پھر ابھی بھی تقریباً چوبیس ایسے بھارتی باشندے ہیں جن کا جن کے انٹرویوز ہونے ہیں جس کو ہماری کورٹ کے سامنے پیش ہونا ہے لیکن بھارت اس میں بھی آ, آ, ریڈکٹنٹ ہے وہ کام کرنے پہ اور پھر ہم نے کچھ ایسی چیزیں بھارت سے مانگی تھی مجھے یاد ہے کہ ہمارے اس وقت کے جو فورن سیکریٹری تھے ایک لیٹر ہم نے لکھا تھا بھارت کو آٹھ ستمبر دو ہزار پندرہ کو اور اس کا جواب ایک سال کے بعد 6 ستمبر دو ہزار سولہ کو ہمیں دیا گیا تھا تو یہ تو بھارت کی سیریسنس آف پرپز ہے کہ ایک سال لگا لگایا انہوں نے اس خط کا جواب دینے میں تو اور ابھی بھی ہم انتظار کر رہے ہیں کہ بھارت کب فیسیلیٹیٹ کرتا ہے جو ہے ممبئی میں جو ویٹنسز ہیں ان کی سٹیٹمنٹس کو اور تاکہ ہم بھی کراس ایگزامن کر سکیں لیکن میں ناظری پہلے بھی یہ کہتا رہا ہوں کہ بھارت نہیں چاہتا کہ ممبئی کا جو یہ ٹرائل جو پاکستان میں ہو رہی ہے کنکلوڈ ہو ہمارے تو یہ انٹرسٹ ہے کہ یہ کنکلوڈ ہو جو بھی فیصلہ ہو بات ادھر جائے ادھر جائے لیکن بھارت نہیں چاہتا کیونکہ بھارت چاہتا ہے کہ ممبئی کا جو معاملہ ہے اس کو اپنے ہاتھ میں رکھے اس کو استعمال کرتا رہے پاکستان کے خلاف دنیا بھر میں کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس حملے میں کچھ امریکی بھی مارے گئے تھے کچھ اور دوسری نیشنلٹیز کے بھی لوگ تھے آ, تو اس کے ہاتھ میں یہ ایک ہے اس کو ایک موقع ملا ہوا ہے اور اس کو بدستور استعمال کرنا چاہتا ہے تو بھارت کے آ, مفاد میں نہیں ہے کہ یہ ٹرائل کنکلوڈ ہو دوسری طرف جہاں تک پٹھان کورٹ ایئر بیس کا تعلق ہے ناظرین اس کا بھی ذکر اس نے پریس ریلیز میں کیا ہے پٹھان کورٹ ایئر بیس میں کیا ہوا ہم نے تو بڑے سنجیدگی کے ساتھ ایک یہاں سے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بھجوائی تھی لیکن پٹھان بیس پٹھان کوٹ بیس کے اندر ہمیں رسائی دی گئی ایک مختصر سے ایریے میں ہماری ٹیم کو بھیجوایا گیا نہ ہمیں صحیح وہ جو لوگ جو میٹر کرتے تھے ان سے انٹرویو کروائے گئے اس ٹیم کے اور جب پھر ہماری ٹیم واپس آئی تو یہ کہنا شروع کر دیا کہ اب این آئی اے کی ٹیم کو پاکستان آنے دیا جائے تو یہ جو انہوں نے لنکجز کریٹ کی اس سے سارا ماحول خراب ہو گیا حالانکہ ان چیزوں میں ریسیپراسٹی نہیں ہوتی کہ اگر ہماری ٹیم گئی ہے تو اب ضروری ہے کہ این آئی اے کی ٹیم بھی آئے بھئی این آئی اے کی ٹیم کیوں آئے جو کرائم سین ہے بقول ان کے وہ تو بھارت میں ہے تو یہاں پہ آکے کے وہ ٹیم کیا کرے گی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگر آپ خیال ہے کہ جیش محمد نے وہ واقعہ کروایا تھا تو آپ ہمیں ایویڈنس دیجئے تاکہ ہم ان کو یہاں پہ ان پہ مقدمہ چلائیں لیکن آپ کے نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کے ٹیم کے آنے کی یہاں کیا ضرورت ہے تو اس کو لے کر بھارت نے ایک کتنا شور مچایا کہ پاکستان آئی اے کی ٹیم کو بھارت پاکستان نہیں آنے دیرہ بھارت کی ٹیم کو اس کی وجہ سے وہ تمام معاملہ خراب ہو گیا پھر اس کے بعد پوری اٹیک ہو گیا ستمبر دو ہزار سولہ میں اس سے پہلے برہان وانی کی شہادت ہو گئی تو ویسے ہی سارا ماحول خراب ہو گیا تو یہ کہنا کہ پاکستان جو ہے وہ تعاون نہیں کر رہا ممبئی میں یا پٹھان کوٹ کے حملوں میں تو یہ بالکل بھارت کی طرف سے ناجائز بات ہے جو چوتھا پیراگراف ہے وہ کہتا ہے کہ نیا پاکستان جس کا پرائم منسٹر نے ریفر کیا ہے کہ ہماری اب نئی ایک تھنکنگ ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہاں یہی وہ نئی تھنکنگ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس حکومت کے وزراء ہیں وہ حافظ سعید جیسے دہشت گردوں کے ساتھ ریلیز میں چلتے ہیں اور وہ پلیٹ فارمز شیئر کرتے ہیں یہ بھی ایک عجیب سی منطق ہے حافظ سعید کا جہاں تک تعلق ہے ٹھیک ہے یونائیٹڈ نیشنز کی جو ہیں ٹویل سکسٹی سیون کی جو کمیٹی ہے اس میں ان کا نام اس کو پرسکرائب کیا گیا ہوا ہے آ, بین کیا گیا ہوا ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف کوئی چیز پروو بھی ہو گئی ہے آ, وہ تو ایک انفارمیشن کی بنیاد پہ کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ حافظ سعید کو ہم جیل میں ڈال دیں کیونکہ قائم متحدہ کی قراردادیں ایسی کوئی بات نہیں کرتی وہ صرف یہی کہتی ہیں ان کی کہ آپ ان کو باہر جانے سے فیسلیٹیٹ نہیں کریں گے آ, ان کے فنڈنگ جو ہے وہ روکیں گے تو تمام چیزیں پاکستان نے پہلی کر رکھی ہیں لیکن حافظ سعید کے خلاف یہ کہ ان کو جیل میں ڈالا جائے ایسی کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہے اور وہ آ, لوگ ان سے مل بھی سکتے ہیں لیکن بہرحال یہ بھی ایک جو ہے ایک آ, دو نام جو ہیں وہ ہندوستانیوں کے بھارتیوں کے ذہنوں پہ اس قدر سرائیت کر گئے ہیں کہ وہ اب نکالنا بڑا مشکل ہے اتنا پروپیگنڈا ہو رہا ہے حافظ سعید اور مولانا مسعود اظہر تو یہ دونوں نام جو ہیں ان کے لیے ایک ایسی میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے ایک خوف کا باعث بن گئے ہیں کہ اب جو بھی بات ہوتی ہے یہ دونوں نام سامنے آ جاتے ہیں دوسری طرف پیراگراف ناسین پانچ میں وہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ ہم مذاکرات شروع کرنا چاہتے ہیں اور دہشت گردی پہ بھی, بھی مذاکرات کرنا چاہتے ہیں اور بھارت نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم ایک جامع مذاکرات کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے ساتھ لیکن وہ ایسے ماحول میں جہاں دہشت گردی اور وائلنس نہ ہو تو وہی پرانی بات اس میں بھی کوئی نئی بات نہیں ہے ہم تو کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم دہشت گردی بات کرنا چاہتے ہیں بلکہ اوفا کی سٹیٹمنٹ ناظرین آپ کو یاد ہو دس جولائی دو ہزار پندرہ کی جس کا میں بہت تذکرہ بھی کرتا ہوں کیونکہ اس میں جموں اور کشمیر کا ذکر نہیں ہے لیکن اس اسٹیٹمنٹ میں دونوں ممالک نے ایک میکنزم بنایا تھا کہ ہم دہشت گردی پہ بات چیت کریں گے اور وہ جو میکنزم تھا ان کی طرف سے ان کے نیشنل سیکیورٹی اس کو ہیڈ کرتے اور ہماری طرف سے ہمارے نیشنل سیکیورٹی ہیڈ کرتے اور آپ کو یاد ہوگا کہ اگست میں جب سرتاج عزیز صاحب اس وقت کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر تھے وہ اگست دو ہزار پندرہ میں آنا چاہ رہے تھے بھارت وزٹ بھی ہو گیا تھا کہ دونوں ٹیررزم پہ آ کے گفتگو کریں گے لیکن چونکہ استاد عزیز صاحب کی ہم نے میٹنگ کروانا چاہتے تھے حریت کے ساتھ تو پھر بھارت نے ان کو آنے ہی نہیں دیا بھارت تو یہ بھی ایک ان کی طرح صحیح مسئلہ ہے کہ جب دہشت گردی بھی ہم ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس پہ بھی نہیں آتے کیونکہ ہمارے بھی خدشات ہیں یہ تو نہیں ہے کہ صرف ان کے معاملات ہیں بوشن جادیف کی جو گرفتاری ہے وہ کلیئرلی بتاتی ہے کہ بھارت کس قدر انوالڈ ہے پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے تو ہمارے بھی بڑے خدشات ہیں بلوچستان سے لے کر کراچی سے اور کراچی سے لے کر اب جو اس زمانے میں فاٹا اس نے بھارت کا بہت بڑا ہاتھ ہے اس لیے بھارت افغانستان میں بھی جو چاہتا ہے کہ وہاں مسائل اس طرح رہیں تاکہ اس کو جو اسپیس وہاں ملی ہوئی ہے پاکستان میں دہشت گردی کے لیے اور ان کے منسٹرز ان کے بڑے بڑے لوگ کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم پاکستان کو اسی طرح ہی اس سبق سکھائیں گے راج سنگھ جو وہاں کے وزیر داخلہ ہیں انہوں نے کئی بار یہ کہا جو پرانے ڈیفنس منسٹر تھے مانوہر پاریکر انہوں نے کئی بار پاکستان کے خلاف بات کی کہ ہم پاکستان کو سبق سکھائیں گے دہشت گردی کر کے تو یہ تو ریکارڈ پہ ہیں تیسرا جو ہے ناظرین کہ پاکستان کلیم کرتا ہے کہ وہ بہت بڑا وکٹم ہے دہشت گردی کے ہم, ہم نے سب زیادہ پاکستان نقصان اٹھایا ہے کہتے ہیں یہ بالکل غلط بات ہے اور پاکستان تو بلکہ سینٹر ہے ٹیررزم دیکھیے نا بھارت کی تنگ نظری دنیا بھر ہمیں دنیا ساری دنیا ہمارے جو کہتی ہے کہ پاکستان نے ٹیررزم سے بہت نقصان اٹھایا ہے ہم نے جنگ لڑی ہے ہم نے جنگ جیتی ہے لیکن بھارت کی وہ تنگ نظری ہے کہ وہ جو ہماری قربانیاں ہیں دہشت گردی کے خلاف اس کو قبول کرنے سے انکاری ہے اور پھر آخر جو ہے کہ آخری جو پیراگراف یہ ہے کہ جی پرائم منسٹر عمران خان یہ کہتے ہیں کہ بھارت جو ہے Uh, اس ٹیررسٹ جو اٹیک پلوامہ اس کو اپنے جو وہاں پہ انتخابات ہو رہے ہیں اس کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہتا ہے تو پھر کہتے ہیں کہ جی بھارت ایک بڑی مثالی جمہوریت ہے اور پاکستان کو کیا پتہ کہ جمہوریت کیا ہوتی ہے اور آ, آ, اور ساتھ ساتھ یہ کہ آ, کیونکہ پا, پاکستان تو ٹیرر جو, جو دہشت گرد ہے ان کو پناہیں دے رہا ہے تو ان کو کیا پتہ پاکستان کو کہ پاکستان ایک ڈیموکریسی ہے میں صرف اس میں یہی کہوں گا آخر میں کہ بھارت کو کیا معلوم کہ ڈیموکریسی کیا ہوتی ہے ان کی ڈیموکریسی تو شاید ہندوؤں پہ آ کر رک جاتی ہے پھر جموں کشمیر کا جو بارڈر ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر کا جو بارڈر ہے وہاں پہ آ کے رک جاتی ہے وہاں پہ جو اس وقت مسلمانوں کا حشر ہو رہا ہے گا گائے کے بیو کھانے پہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے جس طرح کشمیری کشمیری مسلمانوں کو جو ان کے ساتھ اس وقت مظالم ہو رہے ہیں جو ہراسمنٹ کر رہے ہیں صرف محبوضہ جموں اور کشمیر میں نہیں ناظرین پورے ہندوستان سے میں ایسی رپورٹس مل رہی ہیں بچوں کو نہیں چھوڑے جو پیلٹ گنز کا استعمال کیا ہے کیا جمہوریت ہے آپ کی اور اگر کوئی بات کرتا ہے جموں اور کشمیر کی بھارت میں کوئی ایسا مثال کے طور پر بڑے اچھے دو تین جرنلسٹ ہیں ہمارے ایک دوست بھی ہیں بیسٹر بدرا کمار انہوں نے بڑا خوبصورت آرٹیکل کل پرسوں لکھا ہے اور بھارت کو یہی کہنے کی کوشش کی ہے کہ آپ اس مسئلے کو حل کیجئے اس طرح کچھ اور بھی وائسز ہیں جو بہت کم ہیں تو بھارت کی جمہوریت تو یہی ہے اب جو برکہ دت کے خلاف وہاں پہ ایک جرنلسٹ ہیں جو ان کے خلاف ہو رہا ہے تو وہاں تو ہر اچھی وائس کو جو بھی تھوڑا بہت جموں اور کشمیر کے حوالے سے بات کرتا ہے یا پاکستان سے ڈائلوگ کی بات کرتا ہے تو اس کی آواز کو مزل کر دیا جاتا ہے خاموش کر دیا جاتا ہے تو یہ کہا کہائی کی جمہوریت ہے جمہوریت صرف تغبات کا نام نہیں ہے میرے عزیز دوستو بھارت سے مخاطب ہو کے میں یہ کہنا چاہتا ہوں ایک مائنڈ سیٹ ہے اور جب تک آپ کے جو مائنورٹیز ہیں وہی سکون سے نہیں ہیں وہی ہندتوا کی ڈسی ہوئی ہیں تو کیا بھارت میں جمہوریت اور کیا ہم کہیں الحمد للہ پاکستان ہے بجائے اس کے باوجود کہ یہاں پہ ملٹری ڈکٹیٹرشپ رہی ہیں کہ الحمد للہ ہم لوگ پھر پروگرسو لوگ ہیں مائنڈ سیٹ ہمارا کھلا ہے ہم لوگ تنقید برداشت کر لیتے ہیں انٹالرنس ہمیں بھی ہے کچھ معاملات میں لیکن بحثیت مجموعی ہم سیاسی اختلافات کرنا جانتے ہیں تو یہ کہنا کہ بھارت پاکستان میں ڈیموکریسی نہیں ہے تو یہ میرے خیال میں بہت زیادتی ہے ناظرین آ... اگلے سیگمنٹ میں آپ ہی کالز بھی لیں گے اب یہ وقفے پہ جا رہے ہیں ہمارے ساتھ رہیے